پاکستان میں تھیلیسیمیا کے مرض کی روک تھام کے لیے کوئی اقدامات نہیں. تھیلیسیمیا کے عالمی دن پر دیکھتے ہیں عبدالستار انجم کی یہ رپورٹ. 8 مئی کو دنیا بھر میں تھیلیسیمیا کا عالمی دن منایا جاتا ہے. یہ خون کا ایسا مرض ہے جس میں معیاری خون ناکافی مقدار میں بنتا ہے. اس مرض میں مبتلا مریضوں کو وقفے کے بعد خون لگوانے کی ضرورت پڑتی ہے. اگر ان مریضوں کو بر وقت بلڈ فراہم نہ کیا جائے تو ایسے مریض 1 سے 8 سال تک کی عمر میں انتقال کر جاتے ہیں. اور اس میں اب نارمل ڈبلیو بی سیز بچے میں پیدا ہو جاتے ہیں جو بچے کی قوت مدافعت کو کم کر دیتے ہیں. مجھے پڑھنے کا شوق ہے, میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ میں ٹھیک ہو جاؤں اور پڑھنے جاؤں. دنیا بھر میں تھیلیسیمیا کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ قانون کا حصہ ہے کہ چیک اپ کے بغیر آپ شادی نہیں کر سکتے, جبکہ پاکستان میں ہر سال 5,000 بچے تھیلیسیمیا جیسے موذی مرض کا شکار ہو رہے ہیں. کزن میرج کو ختم کرنا ہوگا. تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کے والدین کو ہر ہفتے یا 15 دنوں بعد خون کا بندوبست کرنا پڑتا ہے, اور انہیں جن مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس کا اندازہ عام آدمی نہیں لگا سکتا. عبدالستار انجم, آج نیوز, کبیر والا.